हुआ कल्लम नहीं कहना इसकी जगह पे, ठीक है। आप जो नहीं ज़्यादा अरबिक नहीं वो कहते हुआ कल्लम अना सवा सवा ना। कहा था कमीशन लूंगा, कहा था रात का खाना पका लो लड़की के लिए, कहा था ना फेंको, तुमने कहा था दरवाजा खुला रहने दो, तुमने उनसे क्या कहा था, तुमने कहा था मैं जिम्मेदार हूँ, मतलब मैं रिस्पॉन्सिबल हूँ, जिम्मेदार। उसने मुझे कहा लड़की या लड़के के लिए कैसे बोलना है। और उसके साथ हमसे पूछा गया सवाल, मेरी तबीयत खराब है, कफील को से पूछना है कि किस हॉस्पिटल का जो है ना मेरा कार्ड बना हुआ है, उधर से दवाई लेनी है ना। अब ये कैसे पूछेंगे कफील से। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। दोस्तों कैसे, उम्मीद करता हूँ बिल्कुल खैर आफियत से होंगे। दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं कि पिछली वीडियो हम बना चुके हैं कहना प्रेजेंट और फ्यूचर के ऊपर, बना चुके हैं कहना से के ऊपर, ठीक है। आज की जो हमारी वीडियो, जैसे पिछली वीडियो में हमने बोला था कि उसी का हम पार्ट 2 बनाएंगे, तो आज की जो वीडियो होगी उसका ये हमने उसका पार्ट 2 बनाया है। इसमें हम माजी के बारे में बात करेंगे, ठीक है। कहा था, लड़की ने कैसे कहा था, लड़के ने कैसे कहा था, ज़्यादा लोगों ने कैसे कहा था, उसने कैसे कहा था, उन्होंने कैसे कहा था, ये सारी बातें हम इसी वीडियो के अंदर करने वाले हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि बाद में भूल जाते हैं, वीडियो को अभी से लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल के आइकॉन को भी दबा दें और वीडियो को शुरू कर लेते हैं। मैंने कहा था, गुल्त गुत, जो जब फ्लो में बोला जाता है गुत गुल्त, लाम भी यहाँ पे रियली लिटरली लाम भी जो है नहीं सुनाई देता, गुत गुत यानी गुल्त गुल्त। कहा था, ता लग गया, कहा था माजी में चले गए बात, ठीक है। गलत कहा था, आई सेड, मैंने उसे कहा था तुमसे कमीशन लूंगा। एक साथ एक जुमला भी बना के सिखा देता हूँ इसका। मैं फर्ज करके कहना, मैंने उसे कहा था तुमसे कमीशन लूंगा, माजी की बात हो रही है। गलत ला, गलत ला बता चुका हूँ पिछली वीडियो में, नहीं देखी तो वो जाके देख सकते हैं आप, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। ला हो मतलब समझा चुका हूँ, मर्द के लिए, बंदे के लिए बोला जाता है, किसी बंदे को कहने के लिए, ठीक है, उससे कहने के लिए। गुल्त लो, ठीक है। आना, मैं, बाखुद लूँगा, बाखुद लूँगा तुमसे, लूँगा, बाखुद अना मैं बाखुद लूँगा। माजी की बात भी हो रही है, फ्यूचर भी हो रही है, ठीक है। गुल्त तुमने कहा था मैं तुमसे लूँगा, बाखुद मिन्नक, मिन्नक मतलब तुमसे, अमूला यानी कमीशन। आई टोल्ड हिम दैट आई विल टेक कमीशन फ्रॉम यू। मैंने उससे कहा था, मैंने उससे कहा था। गतलहा, ठीक है, लड़की के लिए बोला जाता है। मैंने उससे कहा था, लड़की के लिए, लड़की के लिए बोलना है। मैंने उससे कहा था, अब कहोगे गतलहा, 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 गलतलहा यानी गलतलहा या गलतलहा। मैंने उससे, उस लड़की को कहा था, गलतलहा मैंने उस लड़की को कहा था। आई टोल्ड हर, हर जब पता चल गया आपको, हर जहाँ आता है लड़की के लिए बोला जाता है। मैंने उसे कहा था रात का खाना पकाओ। आना गुल्त लह तबख अल ऐशा, आना गुल्त लहा, आना मतलब मैं, गुल्त कह दिया, कहा था, लहा उसे, तबख, तबख मतलब होता है कुकिंग करना, ठीक है। तुम तबख करो, कुकिंग करना, कुकिंग। अल ऐशा कहते हैं रात के खाने को, डिनर को। आना मतलब मैं, गुल्त लहा उसे कहा था, तबख कुकिंग करो, अल ऐशा यानी अल-ऐशा रात का खाना पकाओ। मैंने उसे कहा था रात का खाना पकाओ। मैंने तुमसे कहा था, गुल्तलक, मैंने तुमसे कहा था, गुल्तलक। या ऐसे ही पूछ सकते हैं, मैंने तुमसे कहा था, मतलब मैंने तुम पूछने के लिए भी सवालिया भी, क्या मैंने तुमसे कहा था, गुल्तलक, गुल्तलक, या कहा था, या मैंने तुमसे कहा था, गुल्तलक। आई टोल्ड यू, गुल्तलक, गुल्तलक, आई टोल्ड यू, ओके, मैंने तुमसे कहा था। मैंने तुम्हें कहा था ना फेंको। ऐसी ऐसी विकैबलरी आपको पता है लेके आता हूँ वीडियो में, ताकि आपको उनका पता चल जाए। फेंकने की अरबिक बहुत ज़्यादा लोगों को नहीं पता होगा, तो आपको ये भी पता चल जाएगा, ठीक है। मैंने तुम्हें कहा था ना फेंको। गिल्तलक ला तिरमी, गिल्तलक मैंने तुमसे कहा था, ला मतलब नहीं, तिरमी तुम ना फेंको, इरमी अना इरमी मतलब मैंने फेंक दिया, तिरमी तुम ना फेंको, ठीक है। गिल्तलक ला तिरमी यानी मैंने तुम्हें कहा था नहीं फेंको। आई टोल्ड यू डोंट थ्रो। मैंने उनसे कहा था जमा के लिए कैसे बोलना है, गिल्त लहुम, गिल्त त, यहाँ पे ता हम ज़्यादा यूज़ करें क्योंकि माजी की बात हो रही है। अब याद रखिए जहाँ पे भी ता आ जाता है माजी में चला जाता है जुमला, ठीक है। गिल्त लहुम यानी मैंने उनसे कहा था, आई टोल्ड देम। मैंने उन्हें बताया था कि सामान पहुँच चुका है।
قلت لهم وصلت البضاعة. قلت لهم وصلت پہنچ چکا ہے. ٹھیک ہے. البضاعة ہوتا ہے سامان، گڈس، جو مطلب سیل کرنے کے لیے لانے چیزیں جو ہوتی ہیں، سامان جو ہوتا ہے. بضاعہ ویسے اسی کو بولتے ہیں بضاعہ، یعنی جو دکان کے اندر سامان لاتے ہیں، بیچتے ہیں، کرتے ہیں، اس کو بضاعہ کہتے ہیں. قلت لهم وصلت البضاعة یعنی میں نے انہیں بتایا تھا کہ سامان پہنچ چکا ہے. I told them the goods are arrived. تم نے ان سے کہا تھا. انت قلت لهم تم نے ان سے کہا تھا ایسے کرنے کے لیے. انت قلت لهم تم نے ان سے کہا تھا. You told them جہاں بھی بولنا ہے آپ نے تم نے ان سے کہا تھا، آپ بولیں گے انت قلت لهم یعنی تم نے ان سے کہا تھا. تم نے مجھے کہا تھا. انت قلت لی. یا ویسے کہ انت قلت لی تم نے مجھے کہا تھا، یا انت قلت لی تم نے مجھے کہا تھا. تم نے مجھے کہا تھا. انتا بھی بول سکتے ہیں، یا انت بولتے ہیں شارٹ میں، انت یا انتا. ٹھیک ہے. گلت یا گلت. انت قلت لی تم نے مجھے کہا تھا. You said to me تم نے مجھے اس کا جائزہ لینے کے لیے کہا تھا. انت قلت لی لمراجع. انت قلت لی لمراجع مراجع ہوتا ہے ریویو کرنے کے لیے کسی چیز کو، مطلب کو فائل آپ کو دیتا ہے مراجع، ہذا ملف کہتے ہیں فائل کو. ٹھیک ہے. یعنی اس کو ریویو کرو، یا مراجع ہذا ویڈیو، یا کچھ بھی جو چیز ریویو کرنے کے لیے آپ کو، ریویو مطلب ہوتا ہے مراجع. ٹھیک ہے. دوبارہ ری چیک یا ریویو کرنے کے لیے کہتے ہیں. انت قلت لی لمراجع یعنی یو ٹولڈ می فار ریویو اٹ. تم نے مجھے کہا تھا، مونس کے لیے بولنا ہے. انتی قلت لی. انتی قلتی لی. گلت نہیں آئے گا. گلت جو ہوتا ہے وہ جینٹس کے لیے بولا جاتا ہے. انتی گلتی، جب انتی بولنا ہے تو اس کے بعد گلت نہیں لگانا. انتی گلت لی نہیں. انتی گلتی لی. انتی گلتی لی. انتی گلتی لی. انتی گلتی لی یعنی تم نے مجھ سے کہا تھا. You said to me تم نے مجھ سے کہا تھا دروازہ کھلا رہنے دو. لڑکی کی بات ہو رہی ہے. انتی گلتی لی. گلتی. ٹھیک ہے. انتی گلتی لی خلی الباب مفتوح. انتی گلتی لی خلی الباب مفتوح. مفتوح ویسے بھی کہہ سکتے جو کھلا ہو، آلریڈی کھلا. مفتوح یعنی کھلا ہوا ہے یا کھلا رہنے دو. You told me to let the door open. اس نے مجھے کہا. گالی. قالی جو لوگ کہتے ہیں قاف زیادہ بولتے ہیں، یار بولے ہی ایسے جاتا ہے، ہم کیا گالی یا قالی. قال یہاں پہ نہیں بولتے، قالی نہیں بولتے، گالی. ٹھیک ہے. قالی یا گالی آپ جیسے آپ کو صحیح لگ رہا ہے. He said to me گالی یعنی اس نے مجھے کہا. گالی جیسے آپ نے ہوا کلم نہیں کہنا اس کی جگہ پہ. ٹھیک ہے. آپ جو نہیں زیادہ عربک نہیں وہ کہتے ہوا کلمنا سوا سوا، نہ گالی. ہوا کلمنا سوا سوا کی جگہ آپ نے بولنا ہے، یا ہوا کلمنا لا اس کی جگہ آپ نے بولنا ہے گالی. اس نے مجھے کہا. گالی. اوکے. یاد رکھیے گا، اس کو ریپلیس کر دیں. گالی. He said to me اس نے کہا تھا میں ذمہ دار ہوں. ٹھیک ہے. اس نے کہا تھا وہی، مطلب وہی ذمہ دار ہے. ٹھیک ہے. جس نے کہا تھا، اس نے کہا تھا کہ میں ذمہ دار ہوں. گالی انا مسئول. گالی انا مسئول. مسئول کہتے ہیں رسپانسبل کو، جو رسپانسبل، اور جیسے اردو میں بھی کہتے ہیں موصول یا مسئول سیم لفظ ہے. He told me I am responsible. اس نے مجھے کہا. غلطی لی. ٹھیک ہے. غلطی لی اس نے مجھے کہا. انہوں نے کہا. گالو یعنی کالو انہوں نے کہا. قالو انہوں نے کہا. زیادہ لوگوں کے لیے بولا ہے کہ انہوں نے کہا. ٹھیک ہے. قالو قالو یا ٹھیک ہے. قالو انہوں نے کہا. گالو انہوں نے کہا. گالو یا قالو دونوں بولا جاتا ہے. انہوں نے کہا کے لیے بولا جاتا ہے. They said انہوں نے مجھ سے کہا. گالو لی مجھے. گالو لی انہوں نے مجھے کہا. گالو لی انہوں نے مجھے کہا. جہاں پہ آپ نے کہنا کہ انہوں نے مجھے کہا گالو لی. ایسے نہیں کہنا ہوا کلو نفر کلمانا
قالوا لي انہوں نے مجھ سے کہا, آپ اس کی جگہ ایسے بول سکتے ہیں قالوا لي they said to me. ابھی جو ہے بھائی کے جو سوال ہے, جیسے آپ نے پہلے سن چکے ہیں ویڈیو کے سٹارٹنگ میں, ذوالفقار بھائی کا جو سوال ہے اس کا جواب دینے کی باری آئی ہے. اس کا جواب دینے کی کوشش کرتے ہیں تاکہ آپ کو پتہ چل جائے. انہوں نے پوچھا تھا ایکچولی کہ میں بیمار ہوں اور میں جاننا چاہتا ہوں میرا انشورنس کارڈ کس ہسپتال میں چلے گا. میں نے کہا اس کی ضرورت ہر کسی بندے کو پڑ سکتی ہے, تو یہ فکرہ جو ہے آپ اس کے اسکرین شاٹ لے کے اپنے موبائل میں رکھ لیجئے, آپ کو کہیں پہ بھی کبھی بھی نہ کبھی آپ کو مدد دے سکتا ہے. انا, ٹھیک ہے, آپ نے بولنا انا تعبان. تعبان ویسے کہتے ہیں جو تھکا ہوا ہو بندہ بالکل, یا فارغ, جیسے کہتے ہیں بندہ فارغ ہے, تھکا پڑا ہے, ڈھیلا ہے, تعبان. یا مرید, مرید ہے لفظ بیمار, تعبان بھی یہاں پہ بولا جاتا ہے نا, تعبان یا مرید. مرید بولیں گے تو پکا بتا ہے کہ بیمار ہے. تعبان میں یہ ہو سکتا ہے یار میں ڈھیلا ہوں, یا میں اس کام میں ڈھیلا ہوں, یا میں بس نہیں کر سکتا, وہ اس میں کافی میننگ بن جاتے ہیں. ٹھیک ہے, مریض بولیں گے تو مریض کا مطلب ہے کہ ہاں جی مریض ہے, یہ بیمار ہے, جیسے مریض بولتے ہیں اردو میں, مریض مرید. ٹھیک ہے, وہی چیز ہے, مریض بولنا ہے عربک میں, مریض نہیں, مرید. انا تعبان یا مرید. و ابی, ابی, ابھی یہاں پہ میں نے لکھا ہے ابغا نہیں بولتے, جو فلو میں بولتے ہیں یہاں پہ ابی, انا ابی, ابی ابغا کا ہی لفظ ہے, اس کو ابی اگر لیٹرلی آپ اس کا ٹرانسلیٹ کریں گے تو وہ بنے گا باپ, ابی باپ بنے گا, لیکن نہیں, ٹرانسلیٹ نہیں ہوتی جو لوکل زبان ہوتی ہے. ٹھیک ہے, انا تعبان یا مرید, واو اور ابی مطلب, ابی کا مطلب ابغا, ابغا یعنی ابی. عارف میں جاننا چاہتا ہوں. تعمینی, تعمین ہوتا ہے انشورنس, تعمینی میری انشورنس. الصحی, تعمینی الصحی. ٹھیک ہے, تعمین لگائیں گے انشورنس, تعمینی میری تعمین, الصحی صحت کی جو تعمین ہوتی ہے, ٹھیک ہے, اس کو کہتے ہیں تعمین الصحی, لیکن میری تعمین الصحی, تعمینی الصحی. فعال, صالح بھی ہوتا ہے, فعال ویسے جو ہے صحیح لفظ میں اس میں ڈال رہا ہوں. فعال, فعال ہوتا ہے کہ جو وہاں پہ مطلب کام کرے, جو وہاں پہ ایکسیپٹ کی جائے, فعال. ٹھیک ہے, فعال, اس کو جو ہے انگلش میں اس کو کہہ سکتے ہیں جو افیکٹو ہے, فعال افیکٹو, جو وہاں پہ کام کرے, جو وہاں پہ چلے, فعال. فی میں, ٹھیک ہے, ای کون سے, المستشفی, المستشفی ہوتا ہے ہاسپٹل. سمجھ آ گیا آپ کو. انا تعبان یا مرید, و ابی عارف التامینی الصحی فعال فی ای المستشفی. اوکے, اس کا مطلب ہوتا ہے میں بیمار ہوں اور میں جاننا چاہتا ہوں کہ میرا جو انشورنس کارڈ ہے, میڈیکل انشورنس کارڈ ہے, وہ کون سے ہاسپٹل میں چلے گا. I am tired or sick. I wanna know my health insurance is effective in which hospital. اوکے, ایسے انگلش میں بول سکتے ہیں. ویل, آج کی ویڈیو تو ہو چکی ہے ختم. ویڈیو کو آپ نے لائک کر کے بتانا ہے آپ کی ویڈیو آج کی کیسی لگی ہے, اور ویڈیو کو دوسرے دوستوں تک ضرور شیئر کیجیے کریے تاکہ ان کی بھی ہیلپ ہو سکے. اور چینل کو سبسکرائب کرنا جاتے جاتے نہ بھولیے گا. اگر سبسکرائب کیا ہوگا تو دوبارہ سے نہ کیجیے گا, اگر نہیں کیا تو ابھی تک سبسکرائب ضرور کر لیجیے گا, اور بیل کے آئیکن کو بھی دبا دیجیے گا. ملیں گے انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں, تب تک لیے اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.